السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے جو بلند درجوں والا ہے بھرپور نعمتوں اور برکتوں سے نوازنے والا ہے جس نے ہمیں بھلائی اور رحمتوں کے موسموں سے سرفراز کیا اطاعت اور نیکی کے کاموں کی ہدایت دی میں اس پاک ذات کی حمد بیان کرتا ہوں اور اس کا شکر بجا لاتا ہوں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں وہ یکتا ہے اس کا کوئی شریک نہیں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی محمد اس کے بندے اور رسول ہیں اللہ کا درود نازل ہو آپ پر آپ کے آل و اصحاب پر اور بہت زیادہ سلامتی نازل ہو اے اللہ ہمارے رب تیرے لیے ہی ہر طرح کی حمد ہے کہ تو نے ہمیں پیدا کیا اور ہمیں روزی دی ہمیں ہدایت عطا کی اور ہمیں سکھایا تیرے لیے ہی ہر طرح کی حمد ہے اسلام اور قرآن پر تیرے لیے ہی ہر طرح کی حمد ہے اہل مال اور عافیت پر تو نے ہمارے دشمن کو رسوا کیا ہماری روزی کو کشادہ کیا ہمارے امن کو ظاہر کیا ہماری علیحدگی کو جمع کیا اور تو نے ہمیں اچھی عافیت دی ہر وہ چیز جو ہم نے تجھ سے مانگی اے ہمارے رب تو نے ہمیں عطا کیا تو اس پر تیرا بہت زیادہ حمد ہے تیرا اس وقت تک حمد ہے یہاں تک کہ تو راضی ہو جائے جب تو راضی ہو جائے تب بھی حمد ہے اور تیرے راضی ہونے کے بعد بھی حمد ہے اما بعد مومنوں کی جماعت خلوت و جلوت میں اللہ تعالی کا تقوی اختیار کرو ظاہری اور باطنی فواحش سے بچو جان لو کہ آج عمل کا دن ہے حساب کا نہیں اور کل حساب کا دن ہوگا عمل کا نہیں پس جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا اور جس نے ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا اے ہر جگہ کے مسلمانوں تمہیں یہ عید مبارک ہو تمہیں یہ عید مبارک ہو
اللہ تعالی ہمیں اور آپ تمام کو یوم مزید والوں میں سے بنائے، تمہاری عید کو خوش و خرم بنائے اور تمہارے دلوں کو فرحت و شادمانی سے بھر دے۔ مسلمانوں، عید اللہ کے شعائر میں سے ایک شعار ہے جس میں اللہ کے فضل و رحمت اور اس کے جود و احسان سے خوشی نمایاں ہوتی ہے۔ عید خوبصورتی و زینت اور خوشی و سعادت کا دن ہے۔ عید باہمی دوریوں کی اصلاح، صلہ رحمی و احسان کرنے اور محبت و مودت کی تجدید کا موسم ہے۔ متفق علیہ حدیث میں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس پر اس کا رزق کشادہ کیا جائے اور اس کی عمر لمبی ہو تو وہ صلہ رحمی کرے۔ مسلمانوں، جب شریعتیں اپنے احکامات کے ساتھ اور عبادت اپنی اقسام کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے نعمت ہیں تو اللہ تبارک تعالیٰ کا ان نعمتوں پر حمد و شکر ادا کرنا واجب ہے۔ تو اے لوگوں، جنہیں صیام و قیام کی توفیق ملی، جنہوں نے اللہ کے شعائر کی تعظیم کی، اس کے محارم سے بچے، تو اس پاک ذات کا شکر ادا کرو کہ اس نے تمہیں ہدایت دی، تمہارے لیے اطاعت کو آسان بنایا اور تمہیں چن لیا کہ تم ثنا اور اعتراف کرتے ہوئے اپنی زبانوں پر محبت و گواہی کے ذریعے، اپنے دلوں پر اور اطاعت و فرما برداری کے ذریعے اپنے اعضا پر اس نعمت کے اثر کو ظاہر کرو۔ تو اے اللہ، تیرے ہی لیے ہر طرح کا حمد و شکر ہے اس بات پر کہ تو نے ہمیں اسلام کی رہنمائی فرمائی، اور تیرے ہی لیے حمد و شکر ہے اس پر جو تو نے روزے اور قیام کو پورا کر کے ہمارے اوپر انعام فرمایا۔ وہ چاہتا ہے کہ تم گنتی پوری کر لو اور اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہدایت پر اس کی بڑائیاں بیان کرو اور اس کا شکر کرو۔ اے اللہ کے بندو، شکر رحمان جل جلالہ و تقدست اسماءہ کی صفات میں سے ہے۔ اللہ تعالیٰ شاکر و شکور یعنی بڑا قدردان ہے۔ اس کی جانب سے شکر کا مطلب یہ ہے کہ وہ بندے کو اچھا بدلہ دیتا ہے اور اس کی خوبصورت تعریف کرتا ہے۔ وہ پاک ذات محسن، مہربان اور کریم ہے۔ وہ تھوڑے سے عمل کی قدر کرتا ہے اور بہت ساری لغزشوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اس کے کرم، سخاوت اور فضل میں سے یہ ہے کہ وہ اپنے شکر کرنے والے بندوں کو عذاب نہیں دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہیں سزا دے کر کیا کرے گا؟ اگر تم شکر گزاری کرتے رہو اور با ایمان رہو، اللہ تعالیٰ بہت قدر کرنے والا اور پورا علم رکھنے والا ہے۔ ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے خود کو شاکر اور شکور کہا ہے اور شکر ادا کرنے والوں کو بھی ان دونوں نام سے موسوم کیا ہے، تو گویا انہیں اپنا وصف ادا کیا ہے، انہیں اپنے نام سے موسوم کیا ہے، اور یہ شکر ادا کرنے والوں سے محبت اور ان کے فضل کے لیے کافی ہے۔ جس طرح شکر اللہ جل جلالہ کی صفات میں سے ہے، اسی طرح وہ مومنوں کی صفات میں سے بھی ہے، بلکہ اس کا شکر کرنے والے ہی اس کی عبادت کرنے والے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کا شکر کرو اگر تم خاص اسی کی عبادت کرتے ہو۔ شکر کرنا عظیم ترین اور بلند ترین عبادتوں میں سے ہے اور ان عظیم ترین مقاصد میں سے ہے جس کے لیے مخلوق کو پیدا کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تمہیں تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے نکالا ہے کہ اس وقت تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے، اس نے تمہارے کان اور آنکھ اور دل بنائے کہ تم شکر گزاری کرو۔ اس بنیاد پر اللہ نے شکر کرنے والوں کی تعریف کی ہے اور اس سے اپنی مخصوص مخلوق کو متصف کیا ہے۔ چنانچہ نوح علیہ السلام کے بارے میں فرمایا، وہ ہمارا بڑا ہی شکر گزار بندہ تھا۔ حضرت نوح نے اپنی قوم کو رات و دن خفیہ اور اعلانیہ طور پر 950 سال تک دعوت دی، پھر بھی ان کے ساتھ ایمان لانے والے بہت ہی کم تھے۔ اللہ سبحانہ اپنے خلیل کی تعریف کرتے ہوئے فرماتا ہے، بے شک ابراہیم پیشوا اور اللہ تعالیٰ کے فرما بردار اور یک طرفہ مخلص تھے، وہ مشرکوں میں سے نہ تھے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے شکر گزار تھے، اللہ نے انہیں اپنا برگزیدہ کر لیا تھا اور انہیں راہ راست سجا دی تھی۔ جہاں تک ہمارے نبی صلوات و ربی و سلامہ علیہ کی بات ہے، تو انہیں اپنی قوم کی جانب سے بہت ساری مصیبتیں پہنچی۔
لیکن آپ تمام مخلوق میں اپنے رب کے بہت زیادہ شکر گزار تھے۔ آپ رات میں اتنا لمبا قیام کرتے کہ آپ کے دونوں پیر سوج جاتے۔ چنانچہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ وارضاہا نے آپ سے فرمایا، آپ اتنی عبادت کیوں کرتے ہیں حالانکہ آپ کے اگلے پچھلے سب گناہ معاف کر دیے گئے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ، کیا میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اس حدیث کو بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ جب غزوہ احد ختم ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک کو زخم پہنچا۔ لوگوں میں سب سے زیادہ محبوب آپ کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ شہید کر دیے گئے۔ صحابہ کرام کا غم بہت بڑا تھا، ان کا زخم گہرا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تعب و الم کی سنگین گھڑی میں تھے، اس کے باوجود آپ نے اپنے صحابہ کرام سے فرمایا، صفیں درست کرو تاکہ میں اپنے رب کی ثنا بیان کروں۔ چنانچہ صحابہ کرام آپ کے پیچھے صف باندھ کر کھڑے ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کا شکر اور ثنا بیان کرتے ہوئے لمبا قیام فرمایا، جیسا کہ مسند احمد میں ہے۔ مومنوں کی جماعت، اللہ کی رضا شکر کے ساتھ معلق ہے، تو نعمتیں خواہ کتنی ہی چھوٹی کیوں نہ ہو، ان کا شکر ادا کرنا اللہ تعالی کی خوشنودی کے حصول کا سبب ہے۔ صحیح مسلم میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ بندے کی اس بات سے خوش ہوتا ہے کہ وہ ایک لقمہ کھائے تو اس پر اس کا شکر ادا کرے، اور ایک گھونٹ پانی پیئے تو اس پر اس کا شکر ادا کرے۔ عزیز و غفار کی خوشنودی جنت میں نیکوکاروں اور شکر کرنے والوں کے لیے عظیم نعمتوں میں سے ہے۔ صحیحین میں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اہل جنت سے فرمائے گا، اے اہل جنت، جنتی عرض کریں گے، اے ہمارے رب، ہم حاضر ہیں، جو عرض کریں، خیر تیرے دونوں ہاتھ میں ہے۔ اللہ فرمائے گا، اب تم راضی ہو؟ جنتی کہیں گے، اب بھی خوش نہ ہوں گے جبکہ تو نے ہمیں ایسی ایسی نعمتیں عطا فرمائی ہے جو اپنی ساری مخلوق میں سے کسی اور کو نہیں دی؟ پھر اللہ فرمائے گا، میں اس سے بھی بڑھ کر تمہیں ایک چیز عنایت کرتا ہوں۔ جنتی کہیں گے، اے ہمارے رب، وہ کیا چیز ہے جو اس سے بہتر ہے؟ تب اللہ تعالیٰ فرمائے گا، میں اپنی رضا تمہیں عطا کرتا ہوں، اب میں کبھی تم سے ناراض نہیں ہوں گا۔ عید کے دنوں میں نعمتوں کا شکر ادا کرنے میں سے یہ بھی ہے کہ انسان پر اللہ کی نعمتوں کا اثر بغیر کسی اسراف اور تکبر کے ظاہر ہو۔ مسند امام احمد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کھاؤ اور پیو، صدقہ کرو اور پہنو، بغیر تکبر اور اسراف کیے ہوئے۔ اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے کہ اس کی نعمتیں اس کے بندے پر دکھائی پڑیں۔ اللہ تعالیٰ کا تقوی نعمتوں کے شکر میں سے ہے۔ جب اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو کوئی نعمت عطا کرے اور وہ اس کے شکر ادا کرنے سے غافل ہو، اپنے عطا کرنے والے کی معصیت میں مگن ہو، تو جان لو کہ یہ استدراج یعنی ڈھیل دینا ہے۔ مسند امام احمد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم دیکھو کہ اللہ کسی بندے کو دنیا میں اس کے گناہوں کے باوجود اس کی پسندیدہ چیز عطا کرتا ہے، تو یہ استدراج یعنی اللہ کی طرف سے اس بندے کو ڈھیل دینا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت تلاوت فرمائی، پھر جب وہ لوگ ان چیزوں کو بھولے رہے جن کی ان کو نصیحت کی جاتی تھی، تو ہم نے ان پر ہر چیز کے دروازے کشادہ کر دیے، یہاں تک کہ جب ان چیزوں پر جو کہ ان کو ملی تھی وہ خوب اترا گئے، ہم نے ان کو دفعتن پکڑ لیا، پھر تو وہ بالکل مایوس ہو گئے۔ مسلمانوں، اللہ تعالیٰ کی نعمتیں نہ تو شمار کی جا سکتی ہیں اور نہ گنی جا سکتی ہیں۔ اللہ نے اپنے بندوں پر احسان فرمایا اور انہیں ان نعمتوں کے ذکر و شکر کی طرف بلایا۔ چنانچہ نعمت ختم نہیں ہوگی جب تک شکر ادا کیا جاتا رہے گا، اور یہ باقی نہیں رہے گی جب تک ناشکری کی جائے گی۔ جسے شکر گزاری دی گئی اسے مزید عطا کیا گیا، اور جب تمہارے پروردگار نے تمہیں آگاہ کر دیا کہ اگر تم شکر گزاری کرو گے تو بے شک میں تمہیں زیادہ دوں گا، اور اگر تم ناشکری کرو گے تو یقیناً میرا عذاب بہت سخت ہے،
ہر نعمت خواہ وہ ہلکی ہی کیوں نہ ہو، اس کے بارے میں قیامت کے دن بندے سے پوچھا جائے گا۔ سنن ترمذی میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندے سے نعمتوں کے بارے میں قیامت کے دن جس چیز کے بارے میں سب سے پہلے پوچھا جائے گا وہ یہ کہ اس سے کہا جائے گا، کیا ہم نے تمہیں تمہارے جسم کو صحت سے نہیں نوازا تھا اور تمہیں ٹھنڈے پانی سے سیراب نہیں کیا تھا؟ پھر جان لو اے مومنوں کہ ہر نعمت شکر کو واجب کرتی ہے، شکر ایسی نعمت ہے جو کسی اور شکر کی محتاج ہے۔ اس طرح بندہ اپنے رب کی نعمتوں اور اس کے شکر کے مابین گھومتا رہتا ہے، یہاں تک کہ وہ شکر کرنے والوں کے گھر میں داخل ہو جاتا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک کام کیے، ہم کسی شخص کو اس کی قدرت سے زیادہ کسی کا مکلف نہیں بناتے، وہی لوگ جنت والے ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور جو کچھ ان کے دلوں میں کینہ تھا ہم اس کو دور کر دیں گے، ان کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، اور وہ لوگ کہیں گے کہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس نے ہم کو اس مقام تک پہنچایا، اور ہماری کبھی رسائی نہ ہوتی اگر اللہ تعالی ہم کو نہ پہنچاتا۔ واقعی ہمارے رب کے پیغمبر سچی باتیں لے کر آئے تھے، اور ان سے پکار کر کہا جائے گا کہ اس جنت کے تم وارث بنائے گئے ہو اپنے اعمال کے بدلے۔ اللہ میرے لیے اور آپ کے لیے قرآن اور سنت میں برکت دے، اور آپ کو اس کی آیات اور حکمت سے فائدہ پہنچائے۔ میں کہتا ہوں جو تم سن رہے ہو، اور اللہ سے اپنے لیے اور آپ کے لیے گناہ کی مغفرت طلب کرتا ہوں، آپ اس سے مغفرت طلب کریں، بے شک وہ پروردگار بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ ہر طرح کی حمد اللہ کے لیے ہے، شکر گزاروں کی حمد، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ یکتا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، وہ اولین و آخرین کا معبود ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی محمد اس کے بندے اور رسول ہیں، اللہ کا درود نازل ہو آپ پر، آپ کے تمام آل و اصحاب پر، اور اچھے طریقے سے آپ کی پیروی کرنے، قیامت تک آپ کی پیروی کرنے والوں پر۔ عظیم ترین نعمتوں میں سے طاعتوں کے موسموں کو پانا اور ان میں نوع بنوع قربتوں کے اعمال میں سبقت لے جانا ہے، ایسے وقت میں جبکہ بعض لوگ ان سے فائدہ اٹھانے سے محروم رہے یا ان کے پہنچنے سے پہلے ہی موت ان کے درمیان حائل ہو گئی۔ طاعت کے موسم کے بعد نعمت کے شکر میں سے یہ ہے کہ عبادت میں مداومت برتی جائے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کیسا تھا، کہ آپ نے کسی دین کو مخصوص کر لیا تھا؟ حضرت عائشہ نے فرمایا، نہیں، آپ کا عمل ہمیشگی والا تھا، یعنی جب آپ نے کوئی عمل کیا تو اس پر مداومت برتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کو طاعت کے کام پر ثابت قدمی، تقرب کے کام پر مداومت کی وصیت کرتے تھے، خواہ وہ تھوڑا ہی عمل کیوں نہ ہو۔ دائمی عبادتوں میں سے اللہ کو سب سے زیادہ پسندیدہ عمل فرائض کی پابندی ہے۔ صحیح بخاری میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالی کہتا ہے، جو میرے دوست سے دشمنی مول لے تو میں نے اس کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا، میرے بندے نے میرے ذریعے اس کے اوپر فرض کیے گئے اعمال سے بڑھ کر محبوب کسی چیز سے میرا تقرب حاصل نہیں کیا، میرا بندہ نوافل کے ذریعے میرا تقرب حاصل کرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں، اور جب میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں تو میں اس کا کان ہو جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، اس کی آنکھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، اس کا ہاتھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، پاؤں ہو جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے، اگر وہ مجھ سے مانگے تو میں اس کو ضرور دوں گا، اور اگر وہ مجھ سے پناہ طلب کرے تو میں ضرور پناہ دوں گا۔ اے اللہ کے بندو، مومن ایک عبادت سے دوسری عبادت، ایک طاعت سے دوسری طاعت، اور ایک شکر سے دوسرے شکر کی طرف منتقل ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنے رب سے جا ملتا ہے۔ قرآن کریم میں ہے، اور اپنے رب کی عبادت کرتے رہیں یہاں تک کہ آپ کو موت آ جائے۔ بلا شبہ عظیم نعمتیں جن سے اللہ نے ہمیں اس مبارک ملک میں نوازا ہے، ان میں امن و امان، اتحاد، اور ایسے حکمرانوں کے ساتھ الفت و محبت ہے جن کے لیے تم دعا کرتے ہو اور وہ تمہارے لیے دعا کرتے ہیں۔
آپ ان کی اطاعت بجا لاتے ہیں اور وہ آپ کی مصلحتوں کے حریص ہوتے ہیں۔ اس لیے اللہ کے بندو اللہ کا شکر ادا کرو، اس لیے اللہ کے بندو اللہ کا شکر ادا کرو۔ اللہ کی رسی کو سب مل کر مضبوط تھام لو اور پھوٹ نہ ڈالو، اور اللہ کی اس وقت کی نعمت کو یاد کرو جب تم ایک دوسرے کے دشمن تھے تو اس نے تمہارے دلوں میں الفت ڈال دی، پس تم اس کی مہربانی سے بھائی بھائی ہو گئے۔ اے اللہ ہمیں شکر گزاروں، اے اللہ ہمیں شکر گزاروں، اے اللہ ہمیں تو اپنے شکر گزاروں، ذکر کرنے والوں، تجھ سے ڈرنے والوں، تیری خوب طاعت کرنے والوں، تیری طرف لوٹنے والوں اور تجھ سے گریہ کرنے والوں میں سے بنا۔ اے اللہ ہماری توبہ کو قبول فرما، ہمارے گناہوں کو دھو دے، ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہماری حجت کو ثابت رکھ، ہمارے دلوں کو ہدایت دے، ہماری زبان کو درست رکھ، ہمارے دلوں کے کینہ کو صاف کر دے۔ اے اللہ تو اپنے ذکر، شکر اور حسن عبادت کے ذریعے ہماری مدد فرما، اے اللہ تو اپنے ذکر، شکر اور حسن عبادت کے ذریعے تو ہماری مدد فرما، اے اللہ تو اپنے ذکر، شکر اور حسن عبادت کے ذریعے تو ہماری مدد فرما۔ اے اللہ محمد اور آل محمد پر ایسے ہی رحمتیں نازل کر جیسے تو نے ابراہیم کی آل و اولاد پر رحمتیں نازل کی، بلا شبہ تو قابل تعریف اور قابل تعظیم ہے۔ اے اللہ محمد اور آل محمد پر ایسے ہی برکتیں نازل کر جیسے تو نے ابراہیم کی آل و اولاد پر برکتیں نازل کی، بلا شبہ تو قابل تعریف اور قابل تعظیم ہے۔ اے اللہ تو چاروں خلفہ ابو بکر، عمر، عثمان، علی اور تمام صحابہ اور قیامت تک ان کی درست طریقے سے پیروی کرنے والے تمام لوگوں سے راضی ہو جا، تو اپنی عفو و کرم اور سخاوت کے ذریعے ان کے ساتھ ہم لوگوں سے بھی راضی ہو جائے۔ ارحم الراحمین۔ اے اللہ اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما، اے اللہ اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما، اے اللہ اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما، شرک اور مشرکوں کو رسوا کر۔ اے اللہ تو اپنے اور دین کے دشمنوں کو تباہ کر۔ اے اللہ اس ملک اور بقیہ تمام مسلمانوں کے ملکوں کو امن و اطمینان والا بنا دے۔ اے اللہ ہر جگہ مسلمانوں کی حالتوں کو درست کر دے ذوالجلال والاکرام۔ اے اللہ ہم تیرے فضل و کرم اور جود و سخا کے ذریعے مانگتے ہیں کہ تو ہر بری اور مکروہ چیز سے مسلمان ملکوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ بلاد حرمین کی حفاظت فرما، اے اللہ تو اپنی حفاظت کے ذریعے حفاظت فرما اور اپنی خاص عنایت اور توجہ سے حفاظت فرما، اس کے امن، ترقی اور استقرار کو دوام عطا کر، تو اپنی رحمت سے ارحم الراحمین۔ اے اللہ خادم حرمین کو اس کی توفیق دیجئے جو آپ چاہتے ہیں اور پسند کرتے ہیں، اور اسلام اور مسلمانوں کے لیے جو وہ انجام دے رہے ہیں اس کا بہتر بدلہ دے۔ اے اللہ ان کے ذریعے مسلمانوں کے کلمہ کو جمع کر دے اے رب العالمین۔ اے اللہ ہمارے ولی عہد کو اس چیز کی توفیق دے جس میں ملک اور لوگوں کی بھلائی ہو۔ اے اللہ ہمارے ملک کی سرحد پر تعینات ہمارے فوجیوں کی مدد فرما۔ اے اللہ ان کی تو اپنی تائید کے ذریعے ان کی تائید فرما، اپنی حفاظت کے ذریعے ان کی حفاظت فرما، تو اپنی رحمت سے ارحم الراحمین۔ اے اللہ مسلمانوں میں پریشان لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرما اور قرض داروں کے قرض کو دور فرمائے پروردگار۔ اے اللہ ہمیں معاف کر دے، ہمارے بھائیوں کو معاف کر دے جو ہم سے پہلے ایمان میں سبقت لے گئے۔ اے اللہ ایمان والوں کے تئیں ہمارے دل میں کسی طریقے کا کوئی، اے اللہ کوئی شائبہ نہ ہو۔ اے ہمارے رب تو بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔